अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज्जियात के साथ मैं हूँ कामरान खान। एबटाबाद के वाकयात के 10 रोज बाद आज काबीना की दिफाई कमेटी का इजलास हुआ। पहली बार था इस वाक़े के बाद कि पाकिस्तान की तमाम फौजी क़यादत और सिविल क़यादत एक कमरे में बैठी और इस सूरत हाल का जायजा लिया। एबटाबाद इजलास के बाद दिफाई और सिविल क़यादत के इस इजलास के बाद एक प्रेस रिलीज जारी किया गया है। गो कि इस प्रेस रिलीज में किसी ठोस इक़दामात का ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन पहली बार पाकिस्तान ने एबटाबाद वाक़े की मज़म्मत की है। 10 दिन गुजर जाने के बावजूद और इस दौरान कई सरकारी बयानात आए, इस किसी भी सरकारी बयान में एबटाबाद वाक़े की किसी भी सूरत में सरकारी तौर पर मजम्मत नहीं की गई थी। आज पाकिस्तान ने फैसला किया है कि कम अज कम इसकी मजम्मत की जाए। इससे पहले एबटाबाद वाक़े के हवाले से उसामा बिन लादेन की हलाकत को वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी एक बड़ी कामयाबी और एक बड़ी फतह करार दे चुके थे। We are against terrorism, we are against extremism, and Pakistan has suffered a lot, and thousands of innocent children, ladies and soldiers, they have been martyred, and that's a principal stand that we will not allow our soil to be used against any other country for terrorism. Therefore I think it's a great victory. बगैर बताए हुए कि अगर पाकिस्तान पे एक बार फिर इसी किस्म का हमला होता है, अमेरिका इसी किस्म की कार्रवाई फिर पाकिस्तान में करता है, तो पाकिस्तान का इस मामले में स्पेसिफिक रिस्पॉन्स क्या होगा। लेकिन काबीना की दिफाई कमेटी ने आज कहा है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी सलामती का दिफा आला तरीन जिम्मेदारी है, जिसको हर सूरत में मुमकिन बनाया जाएगा। इसके साथ ही आज काबीना की दिफाई कमेटी ने बगैर बताए कि अमेरिका के साथ आइंदा के ताल्लुकात के सिलसिले में और इस वाक़े के बाद क्या पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल होगा, पाकिस्तान अमेरिका के साथ ताल्लुकात को, दहशतगर्दी के ताउन को कैसे आगे बढ़ाएगा, इसका जिक्र किए बगैर पाकिस्तान ने आज कहा है कि आलमी ताउन की जरूरत है और पाकिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़म है। जैसे कि मैंने पहले अर्ज किया, पहली बार इस वाक़े की यानी कि एबटाबाद हमले की मजम्मत की गई है। इसके बाद आज दिफाई कमेटी के इजलास में यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान की एजेंसीज, पाकिस्तान के कौमी इदारे दहशतगर्दी के हवाले से उन हुदूद का अब तयन करेंगे जिसके तहत बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी की जंग में ताउन किया जाएगा। और ये नहीं बताया गया कि हुदूद का तयन कैसे होगा, कहाँ होगा, वो क्या तयन होगा, और ये भी कि क्या अब तक कोई हुदूद का तयन नहीं था। इसके साथ आज दिफाई कमेटी ने यह भी कहा कि कौमी सलामती के दरपेश किसी भी खतरे का जवाब देने के लिए पाकिस्तान भरपूर सलाहियत रखता है। इस बात में भी कोई ठोस और एक नई बात नहीं है। ये वो ऐलानात है जो पाकिस्तान इससे पहले भी करता रहा। आज कई घंटे तक पाकिस्तान की बर्री, फौजी और बर्री, बहरी और फिजाइया के सरबराह, ISI के सरबराह और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के काबीना के अहम वज़रा जमा हुए थे, जहां पर काबीना की दिफाई कमेटी का इजलास हुआ था एक रोज कबल, जब कल पार्लियामेंट के सामने पाकिस्तान की दिफाई क़यादत पेश होगी और एबटाबाद के वाक़े के बारे में पार्लियामान को एक खुफिया ब्रीफिंग दी जाएगी। दिफाई कमेटी का इजलास, पाकिस्तान का अब तक का रद्द-ए-अमल, इस पर हम बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान के मुमताज मुफक्किर और तज्जियाकार जनाब जावेद जब्बार से। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद जब्बार साहब, आपने तकलीफ की फरमाइएगा कि आज पहली बार एक मुनज़्ज़म इजलास हुआ है 12 दिन बाद पाकिस्तान की दिफाई और सिविल क़यादत का, जिसके बाद हमने बहरहाल आज इस वाक़े की मज़म्मत की है। आपकी कुछ तसल्ली हो रही है इस प्रेस रिलीज से, इन बयानात से? जी कामरान, बहुत शुक्रिया। यही कह सकता हूं मैं कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन काश के यही इजलास 72 क्या 48 आवर्स के अंदर कन्वीन किया जाता, क्योंकि ये इतना एक अहम वाक़या था कि बच्चा हो, बालिग हो, कोई भी पाकिस्तानी हो, वो हैरान था कि इतनी ब्रेजननेस के साथ, इतनी हिम्मत के साथ, जुर्रत के साथ मदाखलत जो की है हमारे हवाई टेरिटरी में, हमारी लैंड टेरिटरी में, तो इट वाज डिजर्विंग ऑफ एन इमरजेंसी मीटिंग हंगामी बुनियाद पर। लेकिन हम एक इस वक्त बहुत ही नाजुक मोड़ पर हैं, जहां पर अंदरूनी एतबार से हमें सख्त तनकीद करनी चाहिए, हमें शफाफ अंदाज में हकायक को तलाश करना है। दूसरी तरफ हमें दुनिया को और खास तौर पर वो ममालिक को और वो ताकतों को जो चाहती हैं कि पाकिस्तान को कमजोर किया जाए,
ان کے سامنے ہم اپنے آپ کو ایک ڈس یونائٹڈ ایک ہنگامہ خیز ملک کا ایک حال دوبارہ نہیں دکھانا ہے، کیونکہ گزشتہ سالوں میں یہی ہم نے حال دکھایا ہے. تو اٹ از لائک واکنگ اے ٹائٹ رو کہ کس حد تک یہ تنقید ہو اور کس حد تک ہم متحد رہیں. اور اس حد تک یہ ضروری ہے کہ بجائے اس کے کہ ایک بند اجلاس کیا جائے پارلیمنٹ کا، آج کل کے دور میں بالخصوص جہاں بنیادی سطح پر اطلاعات کی نوعیت نے تبدیل کر دیا ہے دنیا کے نظام کو، یہ بند اجلاس ایک مکمل طور پر ایک تضاد کے سامنے پیش کیا گیا. اب یہ بھی آپ دیکھیے کہ 10 دن کے بعد ڈی سی سی کی میٹنگ ہوتی ہے اور 11 دن کے بعد جوائنٹ پارلیمنٹ. اس سے قبل تو ہونی چاہیے تھے ان ٹرمز آف سیکوینس کہ پہلے ڈی سی سی، پھر پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی اور پھر فل جوائنٹ پارلیمنٹ کا اجلاس، اور ود ان 24 آورز آف ایچ ادر. اور کچھ حصہ بے شک تینوں اجلاس کا آپ خفیہ رکھیں، لیکن کچھ حصہ بہت ضروری ہے کہ عوام کے ساتھ پورے مکمل انداز میں شیئر کیا جائے جس حد تک ممکن ہے حقائق کو. آپ یہ فرمائیے گا کہ جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بیرونی دنیا کو ہمیں ہر صورت میں، اس میں کسی کو شک نہیں ہو سکتا، ایک متحد قوم کا تاثر دینا بہت ضروری ہے، انتہائی ضروری ہے، لیکن وہ برقرار رکھتے ہوئے موجودہ حالات کی اسکروٹنی اور پاکستان کے موجودہ حالات جس میں دہشت گردی پاکستان کی جڑوں کو ہلا چکی ہے. 3 سال کے اندر 6,500 سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات، جناب 6,500 سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات پچھلے 3 سال میں ہوئے ہیں. اس کے سر پر یہ تاج بیٹھا ہے اسامہ بن لادن اور ایبٹ آباد کا واقعہ. اس سے بھی تو نمٹنا ہے، اور اس میں کتنی احتیاط اور کتنی قیود کی ضرورت ہے ہمیں اپنے نظام کو کھنگالنے کے لیے. کامران صاحب، لگتا تو ہے شاید یہ عجیب بات کہنا، لیکن میں مجبور ہوں کہنے پر کہ اگر ایک زمانے میں حقیقت کا نعرہ تھا روٹی کپڑا مکان، تو ایک چوتھے ضرورت کو ہمیں شامل کرنا پڑے گا. روٹی کپڑا مکان اور اطلاعات. اطلاعات ہر نوعیت کی آج اتنے ہی لازم ہو چکی ہے ضرورت کے اعتبار سے جتنا کہ روٹی آپ سمجھیں، کیونکہ اگر اطلاعات سچ ہوں گے تو شاید وہ باقی کے 3 ضروریات بھی پورے ہوں. اگر اطلاعات جھوٹی ہوں گی یا فریب پر مبنی ہوں گی تو ناممکن ہے کہ بنیادی حقوق بھی عوام حاصل کرے. تو ایسے موقع پر بے شک جہاں دہشت گردی نے آپ نے کہا ہلا دیا ہو ہمیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اس عوام میں بہت بہت لامحدود قابلیت ہے، ہمت ہے، حوصلہ ہے یہ بھی برداشت کرنے کی. دیکھیے کئی قومیں تو کئی سالوں تک کھلی جنگ میں حصہ لے کر بھی جیت سکی ہیں، چاہے وہ سوویت یونین کا مثال ہو جس نے دوسرے جنگ عظیم میں پورے باقی کے ممالک سے زیادہ 20 ملین لائیوز انہوں نے سیکریفائس کیے، 2 کروڑ. تو پاکستان نے شکر ہے کہ کھلی کوئی ایسی جنگ ابھی تک نہیں لڑی جو مسلسل پورے آبادی کو جس میں انوالو کیا ہو. بے شک دہشت گردی نے چن چن کر کئی جگہوں کو تباہ کیا ہے، کئی ہزار لوگوں کو اس نے اس کی جان چھین لی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے. یہ بہت اچھا قدم ہے کہ دیر آئے درست آئے. انہوں نے 10 دن کے بعد یہ ڈی سی سی کی میٹنگ بلائی اور مذمت کی ہے. یہ مذمت کرنے کا جو فیصلہ تھا یہ تو 24 گھنٹے کے اندر ہونا چاہیے تھا. 10 دن کی تاخیر بہت ہی مجھے شوق کرتی ہے کہ اتنا ٹائم لگا. جس پس منظر کی آپ بات کر رہے ہیں، جن حالات کی بات کر رہے ہیں، وے فارورڈ دیجیے. آپ بتائیے کہ ہم یہاں سے چلیں اور کہاں پہنچے. ایک مضبوط قوم بہرحال آپ ہیں، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہم میں بے پناہ قوت ہے، بے پناہ برداشت ہے، بے پناہ ہم سہ لیتے ہیں، سہ بھی لیا، سب کچھ کر لیا، لیکن ٹھیک ہے اس سے ہم مضبوط ہو کے نکلے. قومیں ایسی صورتحال سے بے پناہ توانا ہو کے نکلتی ہیں، اس کے لیے کیا راستہ ہونا چاہیے؟ دیکھیے اس میں کئی سیکٹرز میں اصلاح کی ضرورت ہے. ایک تو بنیادی طور پر ذہنیت، مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے. پیمرا بنا کر لائسنسز ایشو کرنا، صرف اس سے آپ اپنے مائنڈ سیٹ کو نہیں چینج کر سکتے. ابھی بھی جو مائنڈ سیٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ، چاہے وہ سول ہو ملٹری ہو، وہ سمجھتی ہے کہ حقائق کو اپنے پاس رکھنا سیکیورٹی کا ضامن ہے، جبکہ دنیا کے تجربے نے ثابت کیا ہے، اور سب سے زیادہ امریکہ
जो हमारा नापसंदीदा मुल्क बेशक हो, लेकिन अमेरिका का आप मिसाल ले लें, वो इतने शफाफ अंदाज में अपने अफवाज के बारे में और अपने सिविल और सियासी मामलात के बारे में मुकम्मल तौर पर ट्रांसपेरेंसी रखते हैं। बेशक कई चीजें वो अभी भी तहफ्फुज के तौर पर सीक्रेटिव अंदाज में डील करते हैं, लेकिन ये अपने आप को महदूद रख लेना, ऐसा एक बैरियर क्रिएट करना अवाम और निजाम के दरमियान, मैं समझता हूं कि गैर तहफ्फुजाती मिजाज को दावत देने वाली बात है। तो एक तो माइंड सेट को चेंज करने की जरूरत है और कई प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए जा सकते हैं। यही जो हमने अर्ज किया कि जॉइंट सेशन को बजाय खुफिया अंदाज में रखने के एक खुलेआम रखें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब जावेद जब्बार हमारे साथ थे। अवाम को इत्तलात की फराहमी बहुत अहम है। ऐसे बहरान में अवाम इत्तलात चाहते हैं, खुफिया ना रखा जाए। पार्लियामेंट का कल इजलास होगा और कहा यह गया है कि अवाम तक इसकी रसाई नहीं होगी, मीडिया को इसकी रसाई नहीं होगी और 444 आदमी जिस इजलास के अंदर होंगे वो खुफिया रह सकता है या नहीं, ये भी बहरहाल ओपन टू डिबेट है मामला। लेकिन फिर भी फैसला यह है कि कल पार्लियामान को इस अहम सानहे पर ब्रीफिंग दी जाएगी दिफाई इदारों की जानिब से, लेकिन अवाम तक ये बात नहीं पहुंचेगी। पार्लियामान में क्या कितनी अथॉरिटी होती है, उसकी कितनी हाकिमियत होती है, ये लगता यह है कि अभी तक हमने इसको पहचाना नहीं। जमहूरी हुकूमत में भी, जमहूरी निजाम के अंदर भी पार्लियामान के फैसलों को, उसकी मुत्तफिका फैसलों को, उसकी करारदादों को किस तरह से रोदा गया है। खास तौर पे आज जिस सूरत हाल को हम देख रहे हैं यानी दहशतगर्दी के मामले में, इस पे से पर्दा उठाएंगे हम कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कल आपने वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी को सुना। वो कौम को बता रहे थे कि उनके पाकिस्तान में किसी शख्स की जान महफूज नहीं। बेबसी की अनमोल तस्वीर बने वजीर आजम साहब ने कौम से यह भी पूछा कि वो कौन लोग हैं जिनके हाथों अब तक तकरीबन 40,000 पाकिस्तानी, जिनमें कानून नाफिज करने वाले इदारों के 5,000 लोग भी शामिल हैं, मारे जा चुके हैं। वजीर आजम ने कल सेनेट में कहा कि पाकिस्तान के पास अपने सबसे बड़े यानी दहशतगर्दी के मसले से निपटने के लिए भी कोई पॉलिसी नहीं, कोई हिकमत अमली नहीं। गिलानी साहब ने पार्लियामेंट से कहा कि हमें पॉलिसी दे दें। We have to be realistic and we should not allow our territory to be used against terrorism. अगर आप अपनी टेरिटरी को यूज करने की इजाजत देंगे फिर उनको जस्टिफिकेशन मिलेगी, फिर उनको भी मॉरली दे आर ऑन हाई ग्राउंड कि क्या आया कि जब हम तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकेंगे, जब हम अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकेंगे, अब दूसरों का नहीं कर सकेंगे, तो फिर कैसे आप डिफेंड कर सकेंगे अपने आप को। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैं आपसे अपील करूंगा कि इस वक्त आपको चाहिए कि पूरी कौम एक हो जाए और एक हो के आप स्ट्रेटेजी दें, आप स्ट्रेटेजी बनाएं, आप हमसे बेहतर स्ट्रेटेजी दें कि क्या तरीकाकार होना चाहिए, आपकी नेशनल पॉलिसी ऑन सिक्योरिटी क्या होनी चाहिए, यहाँ ब्रेनस्टॉर्मिंग करनी चाहिए। वज़ीर आज़म साहब पार्लियामेंट से कह रहे हैं कि मुझे पॉलिसी दीजिए, मुझे हिकमत अमली दीजिए। हमें हिकमत अमली दे, हो सकता है आप हमें इससे अच्छी हिकमत अमली दें, मगर पॉलिसी तो है और स्ट्रेटेजी भी है, पार्लियामेंट ने ही दी है आपको। आइए आज हम एक और झूठ से, पाकिस्तान में जारी एक और हुकूमती बेइख्तियारी या पाश नाअहली से पर्दा उठाते हैं। क्यों? वज़ीर आज़म साहब को याद हो कि ना याद हो कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी से कैसे लड़ना है, कि पाकिस्तान की दहशतगर्दी के बारे में क्या पॉलिसी हो। वज़ीर आज़म साहब आपकी सरकर्दगी और आपकी हुकूमत के दौर में ही यही पार्लियामेंट मुत्तफ़िक़ा फैसला ले चुकी है। जनाब वज़ीर आज़म, दहशतगर्दी के खिलाफ क्या पॉलिसी हो। पाकिस्तान की पार्लियामेंट में मौजूद हर सियासी जमात के तमाम 442 अरकान एक आवाज में पाकिस्तान की इंसदादे दहशतगर्दी पॉलिसी बना चुके हैं और अलमिया यह है कि मौजूदा हुकूमत, सदर ज़रदारी, वज़ीर आज़म गिलानी ये भूल चुके हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ पॉलिसी मौजूद है। आए हम सब मिलकर हुकूमत को याद दिलाएं कि साल 2008 में 8 अक्टूबर से लेकर 22 अक्टूबर तक यानी पूरे 2 हफ्ते तक पार्लियामेंट के बंद कमरे इजलास में ये बातें हुई, फैसला हुआ कि दहशतगर्दी के पूरे माहौल को तमाम जावियों से जांचने के बाद एक 14 निकाती हिकमत अमली हुकूमत के सामने रख दी गई। हुकूमत की जानिब से फौरन जवाब आ गया था कि पार्लियामेंट का मुश्तरका फैसला सर आंखों पर अब इस इंसदाद दहशतगर्दी की कौमी पॉलिसी पर अमल किया जाएगा। आइए आज एक्सरे करते हैं कि उस 14 निकाती पॉलिसी के अहम तरीन निकात का गुज़िश्ता 2.5 सालों में हुकूमत ने कितना एहतराम किया और उन पर कितना अमल दरामद किया।
طے پایا تھا کہ فوری طور پہ قومی سلامتی کی حکمت عملی پر نظر ثانی اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات کو پھر سے جانچنے کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان اور خطے میں ایک آزاد خارجہ پالیسی کے تحت امن اور استحکام کی بحالی کی جا سکے. یعنی کہ فوری طور پر قومی سلامتی کی حکمت عملی پر نظر ثانی کے لیے حقیقی معنوں میں آزاد خارجہ پالیسی تشکیل دی جائے. مگر دراصل کیا ہوا؟ اس کے ساتھ ہی ہم نے ایک طرف IMF کے پروگرام سے بندھن باندھا جبکہ دوسری طرف کیری لوگر ایکٹ کے تحت امریکہ سے جاری نعتوں کو ازدواج میں باندھ دیا. آزاد خارجہ پالیسی تو کیا ہوتی؟ ہم نے اپنے آپ کو امریکی اشاروں کی قید میں بند کر لیا اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ 2009 اور 2010 میں امریکی ڈرون طیاروں نے تابڑ توڑ حملے کر کے پاکستان کی خود مختاری کے پرخچے اڑا دیے اور بیچاری پارلیمنٹ کی قرارداد کا یہ پہلا نقطہ منہ دیکھتا رہ گیا. پارلیمنٹ کا حکومت کو دوسرا حکم تھا. عسکریت اور انتہا پسندی کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تمام حقیقی فریقین سے مذاکرات کیے جائے اور اتفاق رائے پیدا کیا جائے. یعنی انتہا پسندی اور دہشت گردی میں ملوث تمام گروہوں سے مذاکراتی عمل کا آغاز کیا جائے اور مذاکرات کو انتہا پسندوں سے نمٹنے کے لیے استعمال کیا جائے. مذاکرات تو کیا ہوتے؟ خوب ڈرون حملے ہوئے، فوجی کارروائی کا سہارا لینا پڑا اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ہم سب کے سامنے ہے. میں یہ بھی یاد دلا دوں کہ اسی قرارداد میں 2 نکات شامل کیے گئے تھے جس میں انتہا پسندوں کو مذاکرات کی میز پر لانے کی بات کی گئی تھی. پارلیمنٹ کی تمام جماعتوں نے اگلے نقطوں میں حکومت سے کہا پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا دفاع کیا جائے گا. قوم وطن عزیز کے خلاف کسی بھی جارحیت اور حملے کے خلاف متحد ہے اور اصرار کرتی ہے کہ حکومت ان خطرات سے مؤثر طریقے سے نمٹے. خود مختاری کیا خاک حفاظت ہوتی؟ لاتعداد شواہد موجود ہیں کہ حکومت کی اعانت، مرضی اور حمایت سے پاکستان کے قبائلی علاقوں پر امریکی ڈرون حملوں میں کئی گنا اضافہ ہو گیا. ایک طرف حکومتی بڑے اندرونی طور پر ڈرون حملوں میں بیت اللہ محسود جیسے کئی انتہا پسندوں کی ہلاکت پر جشن مناتے اور باہر انہی حملوں پر امریکہ مخالف احتجاج کرتے نظر آئے. پارلیمنٹ کی قرارداد کی بھی دھجیاں بکھیر دی اور پاکستان کے امیج کی بھی. پارلیمنٹ نے اپنی اس تاریخی قرارداد کے 5ویں نقطے میں عہد کیا تھا کہ پاکستانی سرزمین دوسرے ممالک کے خلاف حملوں کے لیے استعمال نہیں ہوگی اور تمام غیر ملکی جنگجوؤں کو ملک سے نکال دیا جائے گا. پارلیمانی قرارداد کے اس نازک حصے پر تبصرے کے لیے کافی ہے کہ حکومت پاکستان اس بات سے انکاری نہیں کہ 26 نومبر کو ممبئی حملوں میں پاکستانی شہری ہی ملوث تھے اور گزشتہ ہفتے وزیر اعظم پاکستان اسامہ بن لادن کی ایبٹ آباد میں امریکی حملے میں ہلاکت کو تاریخی کامیابی قرار دے چکے ہیں. اس کے ساتھ پارلیمنٹ کی مشترکہ قرارداد کا متعلقہ نقطہ بھی منہ دیکھتا رہ گیا. قبائلی علاقوں میں حالات کی بہتری کے لیے اسی قرارداد میں تجویز کیا گیا تھا کہ متاثرہ علاقوں خصوصاً صوبہ سرحد خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقوں کی ترقی کے لیے ہر ممکن طریقہ اور جائز ذریعہ اپنایا جائے تاکہ امن کے لیے حقیقی فریقین سامنے آ سکیں. نہ خود حکومت نے اس جانب کو توجہ دی اور نہ ہی اپنے سب سے اہم اتحادی امریکہ کو یاد دلایا کہ قبائلی علاقوں میں ایسے ڈیوٹی فری صنعتی علاقے جنہیں ریکنسٹرکشن اپرچونٹی زونز کا نام دیا گیا تھا اس کو بنانے کا وعدہ 2006 میں صدر بش کر گئے تھے. حکومتی بڑے اپنے چکروں سے نکلتے تو امریکہ کے ساتھ مل کر کوئی راستہ تجویز کرتے. اکتوبر 2008 میں پارلیمنٹ کی 2 ٹوک حمایت سے منظور کی جانے والی انسداد دہشت گردی کی قرارداد اور حکمت عملی میں صرف وہ نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے جن میں حکومت کو بنا لگے لپٹے سفارشات دی گئی تھی. حکومت کو بتا دیا گیا تھا کہ پارلیمنٹ کیا چاہتی ہے. 2.5 سال گزر گئے ہیں، سانحۂ ایبٹ ہو گیا ہے اور کل ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان نے اشتہار ضرورت برائے انسداد دہشت گردی پالیسی اسی پارلیمنٹ کے فلور پر جاری کر دیا ہے. وزیر اعظم نے فرمایا ہے کہ ہمیں انسداد دہشت گردی کی پالیسی دے دیجیے. یہی ہے وہ نقطہ، یہی ہے وہ تیغ کا بند جو اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اپنے عظیم ترین مسئلے کے حل کے لیے اس کے پاس پالیسی نہیں ہے. خلا میں پاکستان دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہا ہے. قربانیاں در قربانیاں پاکستان کے فوجی، پاکستان کے سپاہی، پاکستان کے نیم فوجی دے رہے ہیں اور پاکستان کے شہری سڑکوں پر دے رہے ہیں مگر حکومت کے پاس اس کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے. یہ پارلیمنٹ کی قرارداد حکومت کے لیے پالیسی بھی تھی، حکمت عملی بھی تھی. اس کے لیے پارلیمان کی ایک کمیٹی بھی دی گئی تھی. آخر اس پہ عمل کیوں نہیں ہو سکا یہ ہم پوچھتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں جوائن کریں گے پروفیسر خورشید احمد جو کہ پارلیمان کی اس انسداد دہشت گردی کمیٹی کے ایک اہم رکن تھے. پروفیسر صاحب فرمائیے گا 2.5 سال گزر گئے، انسداد دہشت گردی کے بارے میں پارلیمان 2 ٹوک الفاظ میں بول چکی ہے، اس نے قرارداد دے دی، حکمت عملی بھی دے دی، اس پہ کیوں نہیں عمل ہو سکا؟
پہلی بات سے سمجھ لیجئے کہ اس پارلیمنٹ کا یہ پہلا بڑا کنٹریبیوشن تھا جس میں تمام پارٹیوں نے شرکت کی اور متفق